बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, बहुत जल्द पाकिस्तान के अवाम को कायदे इनकलाब मियां नवाज शरीफ साहब का दीदार नसीब होने जा रहा है, जब मियां साहब को कौमी असम्बली में 27वीं आईनी तरमीम के लिए लाया जाएगा। शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में 27वीं आईनी तरमीम के बाद के मंजरनामे की क्या पेशगोई हो रही है? देखें, तीन पेशगोइयां हैं जो ऑन द रिकॉर्ड हैं, और फिर कुछ गुफ्तगू है जो शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में हो रही है। आपको पता है कि साजिशों का शहर है, इलेक्टेड और सिलेक्टेड एलीट का शहर है, और यहाँ पर हर वक्त या तो नई थेरीज जो है वो जन्म ले रही होती है या एग्जिस्टिंग थेरीज के ऊपर बहस चल रही होती है। सही। पोस्ट 27th अमेंडमेंट पर तीन इस वक्त बड़ी पेशगोइयां हैं। एक है मुनीब फारूक साहब की जी, एक है मुजम्मिल सोहरवर्दी, और एक है नजम सेठी साहब। इन तीन लोगों ने अपनी अपनी थेरीज पेश की हैं कि क्या आइंदा मंजरनामा होने वाला है। एक तो हम जरा उनको सुन लेंगे और उसके ऊपर जरा डिस्कशन करेंगे। दूसरा, आपने कायदे इनकलाब से आगाज किया, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के, उनको लाया जाएगा, हवा लगवाई जाएगी ना जी, धूप, बहुत सर्दियां, धूप लगवाई जाएगी। उनके बारे में देखे ना क्या कुछ चलता रहा है कि वो जनाब एक्टिव हो जाएंगे मुल्क की सियासत में, अब वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, अब वो नून लीग के सदर बन गए हैं। इतना मुतहरक होते हैं, एक सोफे से उठकर दूसरे सोफे पर बैठ जाते हैं। वो यही तबसरा होता है। या तो हमने उनको देखा है वो मफलर पहन के, मास्क पहन के, गर्मियों में भी जो लंदन की फिजाओं में देखा है, कभी आपने उनको जो है मरी में बैठे हुए देखा है, मरी में कुछ उनके एक दफा एयरपोर्ट पे भी देखा है, जब वो ईरानी सदर है तो उनको रिसीव करने गए। और कुछ सड़कें जो है वो मरी में बंद करके उनको वहां पर एक फिक्स्ड मैच खिलवाया जाता है कि वो आवाम ने भूल मिल गए। तो मियां साहब के हवाले से देखें, दो एंगल्स हैं देखने के, जिसके ऊपर अभी गुफ्तगू चल रही है कि एक तो बात ये चल रही है कि देखें मुस्लिम लीग नून ने अपनी आखिरी खिदमत कर दी। अच्छा, यानी इसके बाद डिलीवरेबल्स नहीं रहे ना, अब और क्या मजीद क्या देना है नून लीग। 28वीं तरमीम देनी है अभी। हाँ, लेकिन कुछ लोगों का जाविया ये है कि देखिए अब तो उन्होंने अपनी आखिरी खिदमत भी कर दी ना, 2030 तक तो अब उनसे कोई और सर्विस रिक्वायर्ड नहीं होगी। तो जब आप यूजलेस हो जाते हैं तो फिर आप बोझ बन जाते हैं, फिर वो वाली सोचें आने लग जाती हैं जो फैसल वावडा कहते हैं कि ये जमहूरी जनाजे हैं। हाँ। इन जमहूरी लाशों को कब तक कंधा दिया जाए, जो सुहेल वड़ाइच ने अपने कालम अस्करियत और अक्सरियत वाले में भी लिख दिया। हाँ, कि कुछ लोग हैं उनका इस वक्त मतमे नजर या जाविया ये है कि 27वीं आईनी तरमीम के बाद मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों के लिए खतरे की घंटी बज गई है। अच्छा, क्योंकि अब इनके पास शायद डिलीवर करने के लिए कुछ नहीं, और अब इनको एक्चुअली डिलीवर करना पड़ेगा। अगर ये बयानिए की जंग में नहीं जीत सकते, अगर ये एक हुकूमत की जो गिरती और बल्कि एक ऐसी साख है जो एग्जिस्ट ही कहीं नहीं करती, उसको थोड़ा बहुत सहारा नहीं दे पाते, तो फिर इनके साथ जो है वो डंडे वाला काम होगा, इनके साथ इनका बड़ा बुरा हश्र होगा। कुछ लोग ऑलरेडी इसके ऊपर बातें भी, एजाज सैयद साहब ने भी कहा कि पीपल्स पार्टी के ऊपर हाथ पड़ने वाला है 27वीं आईनी तरमीम के बाद। आपको याद होगा मोहम्मद मालिक साहब ने एक स्टोरी की थी 2000 अरब करप्शन की। हाँ, वहां जाके लिंक करें कि वहां क्या था, ब्यूरोक्रेसी। आप आइडिया वहीं से अब आप अंदाजा लगा लें कि जिस 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से बात चल रही है, इसके ऊपर पहले ही कह दिया गया था कि ये जो 2000 अरब की करप्शन और इतने हजार अरब की करप्शन और इतने 100 अरब की करप्शन, यानी इतने अरब जो है वो अरब ममालिक में नहीं, जितने अरबों की करप्शन हमारे यहाँ जो हमने अरबों की करप्शन कर दी, उनकी फाइलें बन रही है, तो उसको भी लिंक इसी से किया जा रहा था। तो 27वीं आईनी तरमीम तो अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह अब मामला हो गया। अब एक तो कुछ जो है वो आ रही हैं पेशगोइयां कि आइंदा मंजरनामा क्या होगा। साथ में देखें, एक बात तो तय है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हवाले से जो एंगल है वो दो तरीके से देखा जा सकता है। एक ये है जो कि उनकी लेगेसी जो है वो क्या होगी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, उनको तारीख किन अल्फाज से याद रखेगी। ये मिडिल क्लास वल्गैरिटी है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है उनकी लेगेसी क्या, मामे चाचे लगते हो, मियां नवाज शरीफ को क्या लगे कि लोग उनको कैसे याद रखेंगे। उन्होंने मजे कर लिए, 3 दफा वज़ीर आज़म बन गए, अपने ऊपर सारे मुकदमात खत्म करवा लिए, बयानिए के पीछे वो ट्रक की बत्ती के पीछे चिपका के अवाम को बेवकूफ बना लिया, बाहर चले गए, सौदे कर लिए, 99 के बाद चले गए थे, एक डील बाद में कर ली। ये क्यों नहीं नजर आ रहा कि भाई वजीर आज़म और बेटी वजीर आला बनवा ली फॉर्म 47 पर, वोट को इज्जत दोगा बयानिया। कौन सी कहानी, कौन सी दुनिया में रहते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। उन्होंने अपने लिए जो उन्होंने अपनी लाइफ को एंजॉय करना था ना, उन्होंने कर लिया। वो जो खुश मेवाजात खा रहे होते हैं, हाँ, खुश मेवाजात खा रहे होते हैं, वो एंजॉय कर रहे होते हैं जनाब, बाकी सारे बातें कर रहे होते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बहुत हसास हैं,
وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا جو ہے وہ ان کو اچھے الفاظ سے یاد رکھا جائے. میرا خیال یہ ہے کہ اگر میاں محمد نواز شریف کے ذہن کے آخری گوشے میں بھی, آخری ذہن کے خلیے میں بھی کہیں رتی بھر بھی یہ خیال ہوتا, رتی بھر بھی یہ خیال ہوتا کہ ان کو تاریخ میں کن الفاظ میں یاد رکھا جائے گا, تو آج پاکستان کی سیاست کا منظرنامہ ایسا نہ ہوتا. لہٰذا یہ ایک مڈل کلاس ولگیرٹی ہے, اس کو آپ سائڈ پہ رکھیں کہ میاں محمد نواز شریف یہ سوچ رہے ہیں کہ ان کو کن الفاظ میں یاد رکھا جائے گا یا ان کی لیگیسی کیا ہوگی. کہانی پر آ جائیں سیدھا سیدھا, ان کا تو انجام جو ہے وہ ان کے بھائی نے, ان کی بیٹی نے, اور موجودہ جو یہ گزشتہ 3.5 سال کی سیاسی کہانی ہے اس میں لکھ دیا گیا, اور دیر از نتھنگ دیٹ میاں نواز شریف کین ڈو ناؤ, کہ آپ اس کو انٹرن یا انڈو نہیں کر سکتے. معاملہ وہاں پر چلا گیا. اب جو تھیریاں آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں, ایک تو نجم سیٹھی صاحب کی تھیری ہے, 1 by 1 تینوں تھیریز کو ڈسکس کر لیتے ہیں. پہلے آپ سن لیں کہ نجم سیٹھی صاحب نے جو تھیری دیا وہ کیا ہے. نہیں چھوڑنا, انہیں پڑھ کے لگانا, انہیں کرنا ہے. تو اب اس کے بعد تو اگر یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں, ٹھیک, ان کو تو کوئی نہیں حاصل کر سکے گا. فیلڈ مارشل صاحب اور خان صاحب آ بھی جاتے ہیں الیکشن, ٹھیک ہے نا, تو یہ کانٹ ڈو اینی تھنگ. 2/3 لے کے آ جاتے ہیں, پھر 2/3 پھر یار یہ سارا کچھ کرنا پڑے گا نا. تو آپ کا خیال ہے 2/3 لینے دیں گے, چلو یار کیا باتیں کرتی ہو تم, راستہ میں نکالو اور تم پھر اس پہ پے کریے 2/3 یہ وہ, چپ کر کے بیٹھے رہیں گے. 2/3 1/3 لے کے لے جائے تو بڑی بڑی غریبت ہے. آپ دیکھنے میں کیا حرج ہے, نہیں آپ ایویں لگے ہیں پی ٹی آئی کو ہوپس دینے میں. آپ نے سب سے پہلے میں نے تو یہ کہا کہ موقع اب ڈیل ہو سکتی ہے, کیونکہ وہ تھا نا پہلے کہ وہ کیسے جیل میں ڈال دیں گے, کیسے وہ یہ کر دے گا, وہ نہیں چھوڑے گا کسی کو. اب بھی یہ کہ وہ سارے اپنے آپ کو امیونٹی دے رہے ہیں, استثنا دے رہے ہیں, تو ایسے ہی ہے. تو پھر خان صاحب آ کے بیٹھے اور شیئر کریں پاور ود اپوزیشن اینڈ ود دی اسٹیبلشمنٹ, اور پھر ٹھیک ہے, اللہ کا خیر, نو پرابلم. تو یہ ایک جیسے کہتے ہیں نا ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. اچھا, اب نجم سیٹھی صاحب کی تھیوری یہ ہے کہ اب عمران خان کے لیے اسپیس بن سکتی ہے, ان کی باسکٹ خالی ہو گیا اور عمران خان کی باسکٹ 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ ہو گئی ہے. اب معاملات جیسے چاہتے تھے وہ ٹیلر میڈ ایک سسٹم جو ہے وہ نظام بن گیا ہے. اب عمران خان جو ہے وہ باہر آ سکتے ہیں. میرا خیال ہے, میں اس تھیوری کو مکمل طور پہ اپنی رائے کے مطابق ریجیکٹ کرتا ہوں. میرا خیال ہے کہ لڑائی اور مخاصمت, آپ گزشتہ 1 ماہ میں عمران خان کا ٹویٹر ہینڈل فالو کر لیں, آپ سہیل آفریدی صاحب کی سٹیٹمنٹس دیکھ لیں, آپ سہیل آفریدی صاحب پر ہونے والا پیکا کا مقدمہ دیکھ لیں, اڈیالہ جیل کے باہر کی ہوئی ان کی گفتگو دیکھ لیں, عمران خان کی ٹویٹس دیکھ لیں, عمران خان کے بیانات دیکھ لیں, عمران خان کے جو قریبی لوگ ہیں ان کی گفتگو سن لیں. اس کے بعد اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان کے لیے گنجائش بن گئی ہے تو وہ خوابوں کی دنیا میں جی رہا ہے, وہ خوابوں کی جنت ایک بنا رہا ہے. عمران خان کی رہائی اور باہر آنے کی مجھے صرف 3 صورتیں نظر آتی ہیں. اچھا, صورت نمبر 1 یہ ہے کہ 8 فروری 2024 کو جتنے لوگ الیکشن کمیشن کے ڈیٹا کے مطابق نہیں, ایکچولی جی جتنے لوگ 8 فروری 2024 کو ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے تھے پی ٹی آئی کو, جی اتنے لوگ سڑک پر آ جائیں اور ایک ایسا عظیم الشان ان پریسیڈنٹڈ پروٹیسٹ ہو جائے کہ جس سے کسی کے کنٹرول میں کوئی چیز نہ رہے, تو پھر آپ کا جو بھی چارٹر آف ڈیمانڈ ہے آپ منوا سکتے ہیں. یہ تھے ایک پاسبلٹی. یعنی یہ پاسبلٹی میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں, یہ اگرچہ یہ پاسبلٹی نہیں ہے, پاکستان کی اس وقت گراؤنڈ ریالٹیز ہمیں یہ بتا رہی ہیں کہ لوگ ظاہر ہے کہ ان کا ایک خاص طریقہ کار ہے, وہ نکلے, انہوں نے اپنی جو آواز اٹھانی تھی وہ انہوں نے بیلٹ باکس پہ اٹھا دی, وہ نہیں تسلیم کی گئی, ایک الگ بات ہے. تو وہ باہر نہیں نکل رہے, یہ ایک پاسبلٹی تھی, اس پاسبلٹی کو آپ سائڈ پہ کر دیں. دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ عمران خان اتنے کمزور ہو جائیں سیاسی اعتبار سے, بیانیے کی جنگ میں اتنے کمزور ہو جائیں کہ حکومت کے لیے وہ کوئی خطرہ ہی نہ رہے, بے ضرر ہو جائیں, تو پھر حکومت کہے گی کہ بھائی وائی کیپ دس ٹربل, تو عمران خان کو باہر نکال دیں, باہر نکلیں یا اندر رہے کوئی فرق نہیں پڑتا, تو پھر عمران خان باہر آ جائیں گے. یہ بھی نہیں ہو رہا کہ عمران خان جو ہے وہ اپنی ویک ہونے کے بجائے عوامی اعتبار سے ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ مزید طاقتور ہوتے جا رہے ہیں. تو لہٰذا عمران خان کی یہ دوسری پاسبل. 3rd اینڈ لاسٹ پاسبلٹی از وہ راستہ جو میاں محمد نواز شریف نے اختیار کیا. دوسرا آپشن ہی نہیں سنا تھا کہ ہاں کہ جہاز تیار جے میاں صاحب چلو. آپشن نمبر 1 یہ ہے کہ ہم آپ کو باہر بھجوا دیتے ہیں. میاں صاحب نے کہا اے تو وہ جس طرح 99 کے بعد یا باجوہ صاحب کے دور میں میاں صاحب نے آپٹ کیا تھا, اس راستے پر میاں عمران خان صاحب جو ہیں وہ چلیں. عمران خان صاحب کو اوور اے پیریڈ آف ٹائم, چاہے نجم سیٹھی جو اپنے محسن نقوی صاحب ہیں وہ جتنا مرضی کہتے رہیں کہ کوئی آفر نہیں گئی, کوئی ڈیل آفر نہیں ہوئی, روز ٹی وی پر بیٹھ کر وہ
طارق فضل چودھری صاحب یہی کہتے ہیں چاہے آفر آفر آفر, چاہے منیب فاروق جتنے مرضی ولاگ کریں کہ کوئی آفر نہیں کی گئی. گزشتہ 2.5 سال میں عمران خان کو جیل میں بار بار ان کے قریبی لوگوں کے ذریعے پیغامات بھیجے گئے ہیں. وہ لوگ بھی جو عمران خان کے علم میں لا کر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں رہے ہیں, وہ لوگ بھی جو عمران خان کے علم میں لائے بغیر بھی اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں رہے ہیں, انہوں نے یہ پیغامات عمران خان کو جیل میں پہنچائے ہیں کہ آپ فلاں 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 چیز کر لیں, ٹھیک, اس پہ موقف اپنا نرم کر لیں, ٹویٹر سافٹ کر دیں, بیانیہ تھوڑا سا چینج کر دیں, موجودہ حکومت اور نظام کو چلنے دیں, فلاں فلاں گارنٹیز دے دیں, تو پھر ہم آپ کو فرسٹ اسٹیپ میں اڈیالہ جیل سے آپ کو بنی گالہ بھیج دیتے ہیں, بشرا بی بی کو رہا کر دیتے ہیں, آپ کے لیے نرمی کر دیتے ہیں, آپ اپنی سیاست کریں, آپ موجودہ حکومت کو جو مرضی کہیں, لیکن حکومت کو گھر بھیجنے یا کوئی بھی انتقام لینے والی طرف نہ جائیں. تو یہ تو نجم سیٹھی صاحب کی جو تھیوری ہے, میرا نہیں خیال کہ یہ درست ہے. لیکن اس میں ایک اور خطرناک اشارہ ہے نا کہ اگر وہ ڈیل کر کے یا ویسے باہر بھی آتے ہیں تو اگلے الیکشن میں انہیں 2/3 میجارٹی نہیں لینے دیں گے. اب آ جائیں دوسری اور تیسری تھیوری. دیکھیں اب 27ویں آئینی ترمیم پاس ہونے کے بعد, ابھی کل ہی ہم رات جو ہے وہ ڈسکس کر رہے تھے, ایک جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے ریڈ زون کے قریب ہی کسی جگہ پہ, جی, تو وہاں پر یہی بات چل رہی تھی کہ دیکھیں 27ویں آئینی ترمیم ہونے سے کیا پاکستان کی ٹیکس کلیکشنز میں 1 ٹریلین کا اضافہ ہو جائے گا, کیا 27ویں آئینی ترمیم ہونے سے پاکستان کے چاروں صوبوں میں اتنے بڑے بڑے انڈسٹریل زونز بن جائیں گے کہ جس سے پاکستان کے بے روزگار نوجوانوں کو روزگار مل جائے. کیا 27ویں آئینی ترمیم ہونے سے پاکستان پر بیرونی سرمایہ کاری کے دروازے اس طریقے سے کھل جائیں گے کہ پاکستان کے اوپر بلینز آف ڈالرز کی کوئی ویلیں ہونے لگ جائیں گی, وہ ہو جائے گا. کیا 27ویں آئینی ترمیم ہونے سے پاکستان کی جو ریمیٹنسز ہیں وہ 3 گنا ہو جائیں گی. کیا 27ویں آئینی ترمیم ہونے سے پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں, برآمدات ہیں, کیا وہ 2 گنا ہو جائیں گی. جب ایسا کچھ نہیں ہوگا تو پھر 27ویں آئینی ترمیم کے بعد 2 تھیریز ہیں جن کے اوپر بات ہو رہی ہے, وہ ملتی جلتی تھیریز ہیں. پہلے ذرا آپ مزمل سہروردی صاحب کی جو ہے وہ گفتگو سن لیں. انہوں نے جو بات کی وہ بڑی دلچسپ ہے اور that somehow makes sense. جیسے یہ 26ویں ترمیم کے بعد یہ طے ہوا تھا کہ باقی کام مولانا نہیں کر سکتے, تو اب مائنس مولانا کام کرنا پڑے گا. 27ویں ترمیم کے بعد کچھ کام ہیں جو پیپلز پارٹی نہیں کر سکتی, وہ مائنس پیپلز پارٹی کرنے کے لیے 1/2 بنانی پڑے گی. جو کچھ تو ضمنی انتخابات میں آج آپ کو پتہ ہے گجرانوالہ کی ایک سیٹ پی ایم ایل نان اپوز جیت گئی ہے, طاہر صاحب والی, وہ طاہر صاحب کے بھائی لڑے تھے. تو ملک میں ایک ضمنی انتخابات بھی ہو رہے ہیں جس سے پی ایم ایل این کی عددی اکثریت ان کی بڑھتی جائے گی اور لوگ ڈسکوالیفائی ہوتے جائیں گے اگلے 6 ماہ میں, اور سزائیں ہمیں نظر آ رہی ہیں. وہاں سے کچھ تو پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کا بھی اعلان کیا ہوا ہے کہ ان کے جو لوگ ڈسکوالیفائی ہوں گے وہ بائیکاٹ ہوں گے. بلکہ میں دیکھ رہا تھا بہت شور ہے کہ عمر ایوب کی بیگم اور زرتاج گل نے اپنی سیٹ پہ جو کھڑے کیے ہیں اپنے رشتہ دار کو, تو وہ غلط کھڑے کیے ہیں, وہ عمران خان کے حکم کی عدولی کر رہی ہیں, وہ انہیں وہاں نہیں. اچھا, یہ جو تھیوری ہے نا, یہ اس میں یہ تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں آن دا بیسس آف انفارمیشن کہ یہاں پر جو پاور کوریڈورز ہیں اس میں یہ خواہش پائی جاتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک غیر ضروری جو ہے نا وہ آپ نے وہ دیکھا ہے جو آپ نے پتنگ بازی کی ہے کبھی؟ نہیں, پتنگ یہ بھی قسمت میں نہیں آئی. اچھا, اگر آپ نے پتنگ نہیں اڑایا نا تو پتنگ کے نیچے ایک لانگری ہوتی ہے, اس کو بیلنس کرنے کے لیے جو ہے نا وہ جہاں پر ہوا زیادہ چلتی ہے تھوڑا سا اس کو روکنے کے لیے, گڈی کو اڑانے کے لیے تو کنی, تو جو نہیں کنی کچھ اور چیز ہوتی ہے. لانگری جو ہوتی ہے نا وہ جو اس کے ساتھ اس کی پونچھ کے ساتھ باندھ کے ایک لمبی سی جو ہے وہ ایک رسی سی یا کوئی چیز لٹکا دی جاتی ہے وزن اس کا جو ہے وہ بیلنس کرنے کے لیے. تو یہ جو لانگری ہے اس لانگری کی ضرورت نہیں ہے پیپلز پارٹی کی. تو یہ تھیوری جو ہے یہ تو بڑا عرصے سے چل رہی ہے اور یہ میک سینس بھی کرتی ہے. دیکھیں آپ نے جب میں نے آپ کو بتایا کہ 27ویں آئینی ترمیم سے 1 ٹریلین
रुपीस की तो टैक्स कलेक्शन में इजाफा नहीं हो जाएगा, फला मामला भी नहीं लेकिन हो जाएगा। हुकूमत तो ये समझते हैं शायद दूध और शहद की उन्होंने नहरें बहा दी आगे हैं। मामला होना है नहरों वाला, आगे मामला होना है एनएफसी का, आगे मामला होना है छोटे सूबों का, आगे मामला होना है यानी छोटे इंतजामी यूनिट्स चाहिए, आपको टैक्स कलेक्शन में इजाफा चाहिए, आपको बड़े बड़े इंटरेस्ट ग्रुप्स को हाथ डालना होगा, आपको जो सिस्टम है, सिस्टम कराची वाले की बात कर रहा हाथ हूँ, डालना उसके ऊपर आपको हाथ डालना होगा, आपको जो है वो जो सूबों के पास शेयर जा रहा है उसमें उनकी या तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ जाए। ये जो वफाक ने करना है, अगर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम भी ये सब कुछ करना है, कर्जे जो है उनकी वापसी के तमाम मामलात वो वफाकी हुकूमत ने करने हैं, तो फिर ये बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाती सही। ये वो चीजें हैं जिनके ऊपर पीपल्स पार्टी ने साथ नहीं देना। तो ख्वाहिश ये जरूर मौजूद है, लेकिन ये एक ला हासिल चीज है। इसमें वो आपको लतीफा याद होगा कि वो जो एक मरासी था वो जा रहा था, उसने जोर जोर से चीखें मारता हुआ जनाब कि मैं घर जाऊंगा, घर जाके वो जनाब जबरदस्त किस्म के चावल, खालिस दूध और गुड़ डाल के मैं खीर बनाऊंगा, फिर उसको ठूठी में डालूंगा, ठंडा करूंगा, उंगली पे लगाऊंगा, मजे मजे से खाऊंगा। बार बार कहता जा रहा था, किसी ने उसको रोक के पूछ लिया, भाई इसमें तेरे पास है क्या? उसने कहा उंगली। तो इसमें देखें, ख्वाहिशें जितनी भी हों, पीपल्स पार्टी का नंबर पकड़ धकड़ 11 के बाद, खैराती मखसूस नशिस्तें मिलने के बाद 74 है। उनके नेमुल बदल के लिए आपको 74 नंबर चाहिए, और वो पूरा हो सकता है सिर्फ उन आजाद अराकीन से जो पीटीआई के हैं। वो कितने खो जाएंगे? आप उनमें से कितनों को डिस्क्वालीफाई कर देंगे 26 नवंबर वाले केसेस में, कितनों को कर लेंगे आप 9 मई वाले केसेस में, और फिर आप ये कैसे इंश्योर कर लेंगे कि सारे के सारे ज़िमनी इंतखाबात भी हों और उसमें नून लीग भी जीते, उसमें पीपल्स पार्टी का एक बंदा भी ना जीते, और हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी हो जाए और हम ये तमाम चीज़ें हासिल कर लें। तो ख्वाहिश ज़रूर है, यहाँ तक की बात जो है वो सोहरवर्दी साहब की ठीक है, लेकिन ये हो जाना, मुमकिन हो जाना, ये पॉसिबिलिटी मुझे नज़र नहीं आती। आखिरी जो थ्योरी है वो जरा सुन ले, मिलती जुलती है, लेकिन मुनीब फारूक साहब, जिनकी आपको पता है कि पहुंच बहुत दूर तक है, ऐसी की तैसी तक है, तो वो क्या कहते हैं ये सुन कि जो ये अपॉइंटमेंट होती है वैसे भी ये वज़ीर आज़म की एडवाइस पर प्रेसिडेंट करते हैं, और यहाँ पर प्रेसिडेंट बाउंड है ऑलरेडी इस एडवाइस के ऊपर। ये वो तरमीम से मुतल्लिक मामलात है जो कि चल रहे हैं। एक चीज मैं आपको बड़ा कंसिडर्ड, अब जो फैसला मैंने आपको शुरू में बताया कि जो किया गया है, मैं अब आपको दोबारा बड़ी क्लैरिटी से बता रहा हूँ वो क्या है। वो ये है कि ये निजाम जिस तरह से बना है, इसको मजबूत करना है, इसको तूल देनी है, यानी जो इरिटेंट्स आ रहे हैं इस निजाम के अंदर उनको हमेशा के लिए खत्म करना है। यानी ऐसी सूरत हाल पैदा कर देनी है, या ऐसी सूरत हाल पैदा होनी चाहिए जिससे ये कि चले जमहूरियत ने भी डिलीवर नहीं किया, अब हाइपर जमहूरियत या एक ऐसी सूरत हाल पैदा कर ली जाए जिसके अंदर कानूनी कवर भी मिल जाए, अदालती कवर जब जरूरत हो वो भी मिल जाए, और इस निजाम को आगे बढ़ाया जाए, और ये कि जो दोहरी शरीयत वाला मामला है उसको भी कैटर किया जाए। उन्होंने कहा जी अगर जजेस जो है उनके ऊपर पाबंदी हो सकती है तो ब्यूरोक्रेसी पर दोहरी शरीयत के ऊपर पाबंदी होनी चाहिए। कुछ लोगों का ख्याल है कि ठीक है यहाँ तक ही रहे, ये ना हो कि आप डुअल नेशनल्स जो वोटर्स हैं उनके ऊपर भी ये कदम लगा दें कि अगर वो डुअल नेशनल है तो पाकिस्तान में वोट नहीं कर सकते। ये एक आर्ग्यूमेंट है, इसके ऊपर कोई फैसला अभी नहीं हुआ, लेकिन ये एक आर्ग्यूमेंट जरूर है। लेकिन यहाँ जो ओवरऑल एक सोच है इस निजाम की वो ये है कि जिस तरह से ये सिलसिला चला, जिस तरह से ये मामला चले, ज़हन में रख लीजिए कि जमहूरियत ने डिलीवर नहीं किया, तो अब हम एक हाइपर निजाम बना रहे हैं, हाइपर हाइब्रिड या हाइब्रिड प्रो मैक्स, ये डिलीवर करेगा और आहिस्ता आहिस्ता जो इस निजाम की कदगने हैं, इसके अंदर जो कबाते हैं उनको दूर करेगा, और यही तरीका है मुल्क को आगे तरक्की दिलवाने का। अब टाइम एंड अगेन ये आर्गुमेंट बहुत ज्यादा दिया जा रहा है और यही बताया जा रहा है कि ये इसी तरह ही चल रहा है। अगर इसके अंदर आप ये देख लीजिए कि जिस तरह पाकिस्तान की मीडिया के अंदर इस वक्त कितने लोग, कितने नंबर ऑफ एंकर्स हैं जिनको ऑफर हो गए हैं। सबसे पहले ये सिलसिला मैं समझता हूँ काशिफ बाजी साहब जो बहुत नोटेबल एंकर हैं, आज तक उनका मसला हल नहीं हुआ, यानी डिसेंट की गुंजाइश विद एवरी पासिंग डे कम होती जा रही है। ओवरऑल जो जमहूरियत है या जमहूरी निजाम है उसके हवाले से हुकूमत को तो कोई सरोकार इसलिए नहीं है क्योंकि हुकूमत इस वक्त हुकूमत में है, पीएमएलएन इस वक्त हुकूमत में है, उनको इस चीज से सरोकार नहीं है कि डिसेंट के ऊपर क्या इश्यूज है या कितनी आजादी है। ओवरऑल उनके लिए ये जरूरी है कि ये निजाम चलना चाहिए। तो ये थ्योरी जो है वो शायद सबसे ज्यादा सोच के एतबार से कि ये ख्वाहिश है। इरिटेंट्स की जब आप बात करते हैं तो अब ये कोशिश होगी 27वीं आईनी तरमीम के बाद। मुनीब फारूक साहब कह रहे हैं कि कोशिश ये है कि ये निज़ाम जो हाइपर हाइब्रिड अल्ट्रा प्रो मैक्स या हाइब्रिड प्रो मैक्स जो निज़ाम है इसको तूल दिया जाए। तो उसमें जाहिर है कि मौजूदा असम्बली की मुद्दत में कोई इजाफा कर देना या एक फिक्स्ड इलेक्शन करवा लेना,
دوسری بات یہ کہ جو میرا خیال ہے کہ کاز آف کنسرن یا کاز آف وری جو ہے ہونا چاہیے کہ وہ کہہ رہے ہیں اریٹنٹس. جب آپ اپنے ذہن میں نظر دوڑاتے ہیں یا آپ دیکھتے ہیں کہ اس منظرنامے پہ نظر دوڑا کے آپ دیکھتے ہیں کہ اریٹنٹس حکومت کن کو سمجھتی ہے. حکومت اریٹنٹ سمجھتی ہے ہر اس جج کو جو ان کے خلاف فیصلہ دے سکتا ہے. حکومت اریٹنٹ سمجھتی ہے میڈیا میں موجود ہر اس آواز کو جو ان کے ایکچوئل معاملات پہ، پولیٹیکل معاملات نہیں، پالیسی کے حوالے سے، یعنی اس معاملے پر تنقید کرتے ہیں کہ آپ نے جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز بڑھیں آپ نے بڑھا دی، سمجھ آ گئی. جی جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز کم ہوئی تو آپ نے کم کیوں نہیں کی؟ یہ بات ہم نہیں سمجھ سکتے. آپ کہتے ہیں کہ ہم روڈ بنائیں گے، ہم فلاں کریں گے، یہ کون سا طریقہ ہے؟ وائی شوڈ آئی پے؟ جی میں اپنی پاکٹ سے کیوں پے کروں؟ آپ اپنے اس کے جو ریسورسز جنریٹ کرنے ہیں وہ حکومت کا کام ہے. آپ کی یہ کون سا طریقہ کار ہے؟ آپ اس پر سوال نہیں اٹھا سکتے. آپ اس پر سوال نہیں اٹھا سکتے کہ 16 کروڑ روپے کا مبینہ طور پر دورہ جو ہے وہ جاپان کا کیوں کیا گیا. سیلاب کے دوران آپ کی پرفارمنس کیا تھی؟ آٹے والے معاملات، کسان والے معاملات، اس کو بھی حکومت اریٹنٹ سمجھتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسی آوازوں یا ان چیزوں کے اوپر بھی کریک ڈاؤن، میڈیا کے اوپر کریک ڈاؤن. اور حکومت کس کو اریٹنٹ؟ حکومت اپوزیشن کو اریٹنٹ سمجھتی ہے. تو آپ اپوزیشن کا خاتمہ کرنا چاہیں گے، آپ ججز، آپ میڈیا، آپ بیوروکریسی، آپ ہر، یعنی اس میں جو ہمیں پسند نہیں ہے وہ جو اس میں جو سب سے بڑا کاز آف کنسرن ہے کہ دیکھیں یا تو آپ کا معاملہ ہو جو جس طرح سعودی عرب ہے، جس طرح چائنا ہے، آپ افورڈ کرتے ہیں، آپ کے پاس تیل کے کنویں ہیں، آپ 45 سال کی بھی سزا دے سکتے ہیں ڈسینٹ پہ، کیونکہ آپ ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں انٹرنیشنلی کسی بھی اس کے اوپر. آپ کی اکانومی اتنی اسٹرانگ ہے، آپ کے پلے اتنا کچھ ہے کہ آپ یہ سارا کچھ آپ کے پلے اتنا. آج شہباز رانا صاحب کی جو سٹوری ہے، انہوں نے $1 ارب اس لیے قرضہ مانگ لیا کہ ہم نے اپنی ایفیشنسی کو بہتر کرنا. جو حکومت اس کام پہ لگی انہوں نے کیا کرنا. بٹ پریکٹیکلی 27ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ بات باقاعدہ ڈسکس ہو رہی ہے کہ حکومت اب جائے گی ایک ایسے معاملے کی طرف جس کو وہ کہتے ہیں نا کہ گلیاں ہونن سنیاں تے وچ مرزا یار پھرے، ہم ہی ہم ہیں، یعنی کہ بس باقی سارے کے سارے. تو ذہن میں آپ کو فیصل باوڈا کا وہ بیان گونجتا ہوا نہیں سنائی دیتا کہ یہ اکیلے ریس میں دوڑیں گے اور پھر بھی چوتھے نمبر پہ آئیں گے. پھر یہ تو ریالٹی ہے، یہ ایک الگ بحث ہے. البتہ حکومت کی خواہش اور وہ ایک موجود ہے کہ دوام ہو، اور یہ عین جبلی ہے، عین فطری ہے کہ انسان جو ہے وہ چاہے اس کو بہیمیت کا سہارا لینا پڑے، چاہے اس کو قتل و غارت کا سہارا لینا پڑے، ہر شخص دوام چاہتا ہے، ہر شخص طول چاہتا ہے، ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ بس ہمیشہ رہے چیزیں، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے، رہتے نہیں. پہلے بھی بہت آئے گزر گئے، اب بھی جو ہے ان نے گزرنا ہی ہے. مجھے اور عیسیٰ نقوی صاحب کو اس ویڈیو سے اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اللہ حافظ.